الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم اما بعد محترم بھائیو اور بہنوں آج سپریم کورٹ میں آسیہ مسیح کی بری ہونے سے پوری قوم مایوس ہوئی ہے اور سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر پوری قوم حیران اور پریشان ہوئی ہے آسیہ مسیح جس نے جون 2009 میں توہین رسالت کا ارتکاب کیا تھا اور یہ مسلسل 10 سال سیشن کورٹ ہائی کورٹ جنہوں نے ان کے بارے میں پھانسی کا فیصلہ کیا تھا اور بعد میں ایک اپیل کے نتیجے میں سپریم کورٹ نے آج اس کو بری کر لیا ہے اس فیصلے پر قوم یکسو نہیں ہے اور سپریم کورٹ اب پاکستان سے پوری قوم یہ مطالبہ کرتی ہے کہ اس فیصلے پر نظر ثانی کر لے اس لیے کہ جب بھی توہین رسالت کے مرتکب افراد کو سزائی نہیں ملتی ہے جس طرح کبھی بھی نہیں ملی ہے تو اس کا واضح پیغام یہی ہے کہ پھر عوام اور لوگ خود ہی فیصلہ کر لے اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ممتاز قادری کے حوالے سے تو چند دنوں میں فیصلہ ہوا اور ان کو پھانسی دی گئی آسیہ مسیح جو اس کیس کا ایک مرکزی کردار ہے اس کے بارے میں 10 سالوں میں بھی فیصلہ نہیں ہوا اور آج عوام بجا طور پر اس پر احتجاج کا حق رکھتے ہیں میں مطالبہ کرتا ہوں کہ آسیہ مسیح کا نام اے سی ایل میں ڈالا جائے اور ان کو باہر جانے نہ دیا جائے اس لیے کہ جب بھی اس طرح جرم کا ارتکاب جس نے بھی کیا ہے تو مغرب فوری طور پر اس کو اپنے ہاں وی آئی پی بناتا ہے سلمان رشدی کو وی آئی پی بنایا گیا بنگلہ دیش کے تسلیم نسرین کو وی آئی پی بنایا گیا اور اب چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ آسیہ مسیح کو بھی وہ ویلکم کریں گے اور عزت اور وقار کے ساتھ اور بڑے پروٹوکول کے ساتھ اس کو وہاں پر پہنچایا جائے گا لہٰذا ہم کہتے ہیں کہ اس کے باہر جانے پر پابندی لگایا جائے تاکہ اس کیس کو آگے بڑھانے میں وہ اس ملک میں موجود رہیں ہم حکومت سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ 295C جو توہین رسالت کے حوالے سے ہمارے قانون میں پھانسی کا ایک قانون ہے کہ جس نے بھی توہین رسالت کیا 295C کے تحت مقدمہ درج ہوگا کاروائی کی جائے گی ساری دنیا اور خاص کر مغربی دنیا ہمارے قانون سے اس دفاع کو ختم کرنے کے لیے لگی ہے لہذا ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی اس قانون میں تبدیلی کی کوشش کرتا ہے ان کو ناکام بنایا جائے اور توہین رسالت کے مرتکب افراد اس کے حوالے سے خود حکومت فیصلہ کرے قوم کی ترجمانی کرے اور عظیم اکثریت کے اس مطالبے کو حکومت خود ہی پرسو کر لے کہ سپریم کورٹ میں اس فیصلے پر نظر ثانی ہو اور بڑا بینچ تشکیل دے کر اس پورے معاملے کو اثر نو دیکھا جائے اس لیے کہ موجودہ فیصلے سے ہماری قوم مطمئن نہیں ہے اس فیصلے پر تمام دینی اور مذہبی اور سیاسی جماعتوں سے رابطہ کر رہے ہیں کل ہم نے لاہور میں ملی یکجہتی کونسل کا اجلاس بلایا ہے دوسرے قائدین کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے اور ہم انشاءاللہ ایک مشترکہ لائحہ عمل اعلان کریں گے جمعے کے دن پورے ملک میں احتجاجی مظاہرے ہوں گے اور اپنے جذبات کا احساسات کا اظہار ہوگا اور ہم چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس فیصلے پر نظر ثانی کرے اس لیے کہ یہ فیصلہ انصاف کی اصولوں کے مطابق نہیں ہے۔